यसु में आप सबकी सलामती हो। आइए मेरे अज़ीज़ों, खुदावंद के ज़िंदा कलाम को सुने। ज़बूर 8 और उसकी चौथी आयत की तिलावत हम सुनेंगे। तो फिर इंसान क्या है कि तू उसे याद रखे, और आदमजाद क्या है कि तू उसकी खबर ले। पाक कलाम के पढ़े, सुने, समझे और कबूल किए जाने पे खुदावंद की खास बरकत हो, खुदावंद का शुक्र हो। आज हम इंसान पर बात करेंगे कि इंसान की हसीयत क्या है। मुख्तार कुल, अशरफल मखलूक़ात, लेकिन फरिश्तों से कम। ज़बूर 8 उसकी चौथी आयत। और अगर हम इसके साथ अबरानियों और उसका 2 बाब और उसकी 6 से 8वीं आयत को सुने। अबरानियों और ये उसका दूसरा बाब है और उसकी 6 से 8वीं आयत में लिखा है, और जब वो पलौठे को दुनिया में फिर लाता है तो कहता है खुदा के सब फरिश्ते उसे सीधा करें। और फरिश्तों की बाबत ये कहता है कि वो अपने फरिश्तों को हवाएं और अपने खादमों को आग के शोले बनाता है। मगर बेटे की बाबत कहता है कि आए खुदा, तेरा तख्त अब्दुलाबाद रहे और तेरी बादशाही का आसा रास्ते का आसा है। इंसान क्या नहीं, सवाल पैदा होता है, इंसान क्या नहीं? खुदा नहीं, फरिश्ता और हैवान नहीं है। अबरानियों और उसका दूसरा बाब और उसकी 7वीं आयत। अबरानियों 2 बाब 7 आयत। तूने उसे फरिश्तों से कुछ ही कम किया, तूने उस पर जलाल और इज्जत का ताज रखा। पैदाइश 2 बाब 18 से 23 आयत। इसके साथ हवाला देखिएगा। पैदाइश और उसका दूसरा बाब है और उसकी 18 से 23 आयत में लिखा है, और खुदा ने कहा आदम का अकेला रहना अच्छा नहीं, मैं उसके लिए एक मददगार उसकी मानद बनाऊंगा। और खुदा ने कुल दश्ती जानवर और हवा के कुल परिंदे मिट्टी से बनाए और उनको आदम के पास लाया कि देखे कि वो उनके क्या नाम रखता है। और आदम ने जिस जानवर को जो कहा वही उसका नाम ठहरा। और आदम ने कुल चपाए और हवा के परिंदों और कुल दश्ती जानवरों के नाम रखे, पर आदम के लिए कोई मददगार उसकी मानद ना मिला। और खुदा ने आदम पर गहरी नींद भेजी और वह सो गया, और उसने उसकी पसलियों में से एक को निकाल लिया और उसकी जगह गोश्त भर दिया। और खुदा उस पसली से जो उसने आदम में से निकाली थी एक औरत बनाकर उसे आदम के पास लाया। इंसान की जात किन 3 अनासर पर मुश्तमिल है? इंसान की जो जात है ये किन 3 अनासर पर मुश्तमिल है? इंसान की जो जान जात है इसमें बदन, जान और रूह पर मुश्तमिल है। फिर मैं दोहराता हूँ इस बात को कि इंसान की जात बदन, जान और रूह पर मुश्तमिल है। इसके लिए मैं आपके सामने एक हवाला तलावत करता हूँ। पहला तसलनीकियों और ये उसका 5वां बाब है और उसकी 23वीं आयत में से मैं आपके सामने तलावत करूंगा। पहला तसलनीकियों 5वें बाब की 23वीं आयत। खुदा जो इत्मीनान का चश्मा है, आप तुमको बिल्कुल पाक करे और तुम्हारी रूह और जान और बदन हमारे खुदावंद यीशु मसीह के आने तक पूरे पूरे और बेऐब महफूज रहें। और इसके अलावा अगर आप एक और देखना चाहिए तो अबरानियों 4 बाब की 12वीं आयत। अबरानियों उसका 4 बाब 12 आयत लिखा है, क्योंकि खुदा का कलाम जिंदा और मुअस्सर और हर एक 2-धारी तलवार से ज्यादा तेज है और जान और रूह और बंद और गुदे को जुदा करके गुजर जाता है और दिल के ख्यालों और इरादों को जांचता है। इंसान किसकी सूरत पर पैदा किया गया? इंसान किसकी सूरत पर पैदा किया गया? इंसान खुदा की सूरत पर पैदा किया गया। पैदाइश पहला बाब 26 से 27 आयत और कुलसियों 3 बाब 10वीं आयत। कुलसियों
اور اس کا کرسیوں 3 باب اور اس کی 9 اور 10 آیت کو سنیے گا۔ اس طرح سے لکھا ہے، ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولو کیونکہ تم پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار ڈالا اور نئی انسانیت کو پہن لیا جو معرفت حاصل کرنے کے لیے اپنے خالق کی صورت پر نئی بنتی جاتی ہے۔ خدا نے پیدائش کی کتاب کا جو حوالہ دیا وہاں پر بھی لکھا ہے خدا نے انسان کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ اور میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ خدا کی صورت سے کیا مراد ہے۔ خدا کی صورت سے کیا مراد ہے؟ روحانی اور اخلاقی صورت۔ دہراتا ہوں، روحانی اور اخلاقی صورت۔ یوحنا 4:24، یوحنا کی انجیل اور اس کا یہ 4 باب 24ویں آیت میں لکھا ہے، خدا روح ہے اور ضرور ہے کہ اس کے پرستار روح اور سچائی سے اس کی پرستش کرے۔ کلسیوں 3 باب 5ویں اور آیت سے 11ویں آیت تک۔ کلسیوں اور یہ اس کا 5واں باب ہے اور اس کی کلسیوں 3 باب اور اس کی 5ویں سے 11ویں آیت۔ کلسیوں 3 باب 5ویں سے 11ویں آیت میں لکھا ہے، پس اپنے ان اعضاء کو مردہ کرو جو زمین پر ہیں، یعنی حرام کاری اور ناپاکی اور شہوت اور بری خواہش اور لالچ کو جو بت پرستی کے برابر ہے، کہ انہی کے سبب سے خدا کا غضب نافرمانی کے فرزندوں پر نازل ہوتا ہے۔ اور تم بھی جس وقت ان باتوں میں زندگی گزارتے تھے اس وقت ان پر چلتے تھے، لیکن اب تم میں ان سب کو یعنی غصہ اور قہر اور بدخواہی اور بدگوئی منہ سے گالی بکنا چھوڑ دو۔ ایک دوسرے سے جھوٹ نہ بولو کیونکہ تم نے پرانی انسانیت کو اس کے کاموں سمیت اتار ڈالا اور نئی انسانیت کو پہن لیا ہے جو معرفت حاصل کرنے کے لیے اپنے خالق کی صورت پر نئی بنتی جاتی ہے۔ میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ روح میں کیا نہیں ہوتا۔ جو روح ہے اس میں کیا نہیں ہوتا ہے؟ روح میں ہڈی اور گوشت نہیں ہوتا۔ متی اور یہ اس کا 10واں باب ہے اور اس کی 28ویں آیت کو سنیے گا۔ متی 10 باب 28ویں آیت میں اس طرح سے لکھا ہے، جو بدن کو قتل کرتے ہیں روح کو قتل نہیں کر سکتے، ان سے نہ ڈرو، بلکہ اسی سے ڈرو جو روح اور بدن دونوں کو جہنم میں ہلاک کر سکتا ہے۔ کے علاوہ لوکا 24 باب 39 آیت کو دیکھیے گا۔ لوکا 24 باب اور اس کی 39 آیت میں اس طرح سے لکھا ہے، میرے ہاتھ اور میرے پاؤں دیکھو کہ میں ہی ہوں، مجھے چھو کر دیکھو کیونکہ روح کے گوشت اور ہڈی نہیں ہوتی جیسا مجھ میں دیکھتے ہو۔ انسان موت کے بعد روح کہاں جاتی ہے؟ موت کے بعد روح عالم روا میں جاتی ہے۔ اعمال 7واں باب اور اس کی 59 اور 60 آیت، 59 اور 60 آیت، یعنی 59 اور 60 آیت۔ اعمال یہ 7واں باب ہے اور اس کی 59 اور 60 آیت کو سنیے گا۔ اس طرح سے لکھا ہے، پس یہ سٹیفنس کو سنسار کرتے رہے اور وہ یہ کہہ کر دعا کرتا رہا کہ اے خداوند یسوع میری روح کو قبول کر۔ پھر اس نے گھٹنے ٹیک کر بڑی آواز سے پکارا کہ اے خداوند یہ گناہ ان کے ذمہ نہ لگا، اور یہ کہہ کر سو گیا۔ لوکا 16 باب 22 اور 23 ہے۔ لوکا اور اس کا یہ 16واں باب ہے۔ لوکا 16واں باب اور اس کی 22ویں آیت میں لکھا ہے، پھر اس نے اپنے شاگردوں سے کہا
اس لیے کہ میں تم سے کہتا اپنی جان کی فکر نہ کرو کہ ہم کیا کھائیں گے اور نہ اپنے بدن کی کیا پہنیں گے، کیونکہ جان خوراک سے بڑھ کر ہے اور بدن پوشاک سے۔ کوؤں پر غور کرو کہ نہ بوتے نہ کاٹتے اور ان کا کھتا اور ان کے کھتا ہوتا ہے، نہ کوٹھی تو بھی خدا انہیں کھلاتا ہے۔ تمہاری قدر تو پرندوں سے کہیں زیادہ ہے۔ اس لیے انسان کو چاہیے کہ انسان خدا کی عبادت کرے۔ انسان کا فرض کلی یہی ہے کہ خدا کے حکموں پر عمل کرے۔ خداوند آپ کو برکت دے۔